अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस्लाम आबाद में 27 मार्च को होने वाले जलसे में एक बड़ा सरप्राइज़ दे सकते हैं। वो सरप्राइज़ क्या हो सकता है, अपने रफ़क़ा से क्या मशवरे कर रहे हैं, आपको बताएंगे। मरियम नवाज़ साहिबा ने सवात का जलसा मनसूख कर दिया। कहा जाता है, बयान ये आया कि उनको बड़ा शदीद बुखार है, तेज़ बुखार है और वो जलसे में नहीं जा सकती। क्या वाकई उनको बुखार है या कहीं से ये हदायतनामा जारी हुआ कि आपने सवात के जलसे में नहीं। शहबाज शरीफ साहब ने आज ये कहा है कि कमर जावेद बाजवा साहब ने बहुत सारे लोगों की मौजूदगी में शहबाज शरीफ साहब को ये कहा कि नवाज़ शरीफ साहब एक अच्छे इंसान हैं और जब वो वज़ीर-ए-आज़म थे तो फ़ौज ने जो भी उनसे कहा उन्होंने हमेशा उस पर अमल दरामद किया और जो कुछ मांगा गया उसको दे दिया नवाज़ शरीफ ने। ये कहने की क्यों ज़रूरत पेश आई और ये कहकर शहबाज शरीफ साहब किसको क्या पैगाम दे रहे थे? क्या ये पैगाम नवाज़ शरीफ साहब की तरफ से था? मैं हूं समी इब्राहिम और आपको ये तमाम तफसीलात से आगाह करूंगा। सबसे पहले जलसे की बात कर लेते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 27 तारीख को परेड ग्राउंड पर एक बड़ा जलसा कर रहे हैं और इस वक्त जो पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ से जो इतलात आ रही हैं, जो खबरें आ रही हैं, लोग बहुत चार्ज्ड हैं और ये इतना बड़ा जलसा होगा तहरीक इंसाफ का कि कोई उसको माजी के में कोई यहाँ पर मिसाल नहीं मिलती। अब वज़ीर-ए-आज़म साहब ने अपने रफ़क़ा से गुफ्तगू की है और उन्होंने उसमें बहुत सारी ऑप्शंस पर गौर किया है कि वो एक को बड़ी अनाउंसमेंट वहाँ पर करना चाहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर ये कह रहे हैं कि सारे के सारे ट्रम्प कार्ड वज़ीर-ए-आज़म के पास हैं और वो इस जलसे में बड़ा ऐलान करेंगे। बड़ा ऐलान क्या हो सकता है जो हमें ज़रा ने बताया, एक बहुत बड़ा रिलीफ़ हो सकता है अवाम के लिए भी, सियासतदानों के लिए भी और ख़ास तौर पर जो ये लोग पीटीआई को छोड़ के चले गए उनके हवाले से भी। लेकिन जो ज़राए हैं, जो इमरान खान साहब के करीबी लोग हैं, वो कहते हैं कि ये इतना बड़ा इंसेंटिव होगा, इतनी बड़ी ये अनाउंसमेंट होगी कि इट कैन बी ए गेम चेंजर। अब सब क्या उसमें हर बंदा मुख्तलिफ गेस लगा रहा है, हम आपके साथ शेयर करेंगे। मरियम नवाज़ साहिबा के हवाले से जनाब ये ख़बरें थीं कि वो सवात में जा रही हैं, एक बड़ा जलसा करने जा रही हैं और मुस्लिम लीग नून के लोगों ने ये दावा किया था कि मरियम नवाज़ क्राउड पुलर हैं। इमरान खान ने जो जलसों में एक माहौल क्रिएट किया पाकिस्तान में, जो पीटीआई के वर्कर्स को चार्ज किया है और अब हर गली, हर मोहल्ले, हर घर में ये बात हो रही है कि इमरान खान शुड स्टे, इमरान को रहना चाहिए, पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद इस वक्त इमरान खान है। इस सारे माहौल को मरियम नवाज़ साहिबा तब्दील कर देंगी। लेकिन क्या हुआ, अचानक रात गए लेट को ये मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने एक ट्वीट भेज दिया, एक प्रेस रिलीज़ भेज दिया तमाम मीडिया आउटलेट्स के ऑफिसेज़ में कि जनाब मरियम नवाज़ साहिबा को तो बहुत तेज़ बुखार है, बहुत शदीद बुखार है, वो नहीं जा सकती, जलसा कैंसिल कर दिया गया। हमने कुछ तहकीक की, इसमें मैंने बहुत सारे लोगों से बात की तो पता ये चला कि मरियम नवाज़ साहिबा बिल्कुल तंदुरुस्त हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। किसी तरह का उन्हें कोई बुखार नहीं है, किसी तरह की कोई तकलीफ़ नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दो वजूहात से नहीं गई। एक तो रिपोर्ट ये आई सवात से, अमीर मुकाम साहब ने तो ये कहा था कि जलसा बहुत बड़ा होगा, लेकिन कुछ लोगों ने वहाँ से ये रिपोर्ट दी कि मरियम नवाज़ साहिबा का जलसा बड़ा नहीं होगा। जो तवक्को की जा रही है, जिस तरीके के इमेजेस PMLN देना चाह रही है, वो जलसा उतना बड़ा नहीं होगा। लेकिन ये भी जलसा मनसूख करने की वजह नहीं थी। असल वजह ये थी जो कल मरियम साहिबा ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने जो बयान दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि इस वक्त नेशनल रिकन्सिलिएशन की ज़रूरत है, नेशनल रिकन्सिलिएशन NR, और ज़रूरत अगर है उसको प्रैक्टिकल करने के लिए आप जारी करते हैं ऑर्डिनेंस, तो वो O साथ लग जाए तो वो बन जाता है NRO। तो कल मरियम नवाज़ साहिबा ने ऑफिशियली ये बात तस्लीम की और ये कहा कि इस वक्त एक नेशनल रिकन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस यानी NRO की ज़रूरत है और यही बात इमरान खान साहब करते रहे। तो शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा नवाज़ शरीफ साहब को कि मरियम साहिबा को अगले 2 दिन जलसे नहीं करने चाहिए कि उनके मुंह से कोई ऐसी बात निकल जाएगी कि जो हमारा एक बना हुआ खेल है कहीं वो ना बिगड़ जाए। जिस पर नवाज़ शरीफ साहब ने फिर मरियम साहिबा को कॉल की और उनसे कहा कि चाचू कह रहे हैं आपके कि आपको 2-3 दिन बात नहीं करनी चाहिए, इसलिए अभी आप खामोश हो जाएं। 23 तारीख को भी कोई जलसा नहीं करना, आपने कोई बात नहीं करनी। 24 को जब आप लाहौर से
اسلام آباد کے لیے نکلیں گی جلوس کی صدارت کرنے کے لیے، تو تب آپ نے جو آپ چاہیں آپ بول لیں، ابھی آپ یہ نہ کریں۔ اب کیا واقعی اس بات کا خطرہ تھا کہ مریم کوئی ایسی بات کر دیں گی؟ ایسا بھی کوئی بڑا خطرہ نہیں تھا، لیکن اصل میں شہباز شریف صاحب یہ میسیج دینا چاہ رہے تھے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، اور دوسرے جو سیاسی گروہ ہیں ان کو یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ جناب میں ہی کمانڈ میں ہوں، اور اس وقت میں جو کہوں گا وہی مسلم لیگ نون بات مانے گی، اس لیے میری بات کو غور سے سنا جائے اور میرے ساتھ ہی ساری بارگیننگ اور ڈیل کی جائے۔ دوسرا جو بیان دیا شہباز شریف صاحب نے آج ایک پریس کانفرنس میں کہ جی کوئی کچھ عرصہ پہلے فیٹف کے حوالے سے اور دیگر ایشوز پر بات کرنے کے لیے جب قومی قیادت کو پاکستان کی فوج نے بلایا تھا، پاکستان کی عسکری قیادت، اس میں DGISI بھی تھے، اس میں جنرل قمر جاوید باجوہ بھی تھے، تو بہت سارے جو دوسرے پارٹیسپینٹس تھے، دوسرے قائدین تھے، ان کے سامنے جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ کہا کہ جناب نواز شریف صاحب تو ایک بہت اچھے انسان ہیں، اور جب وہ وزیر اعظم تھے فوج نے جو بھی ان سے مانگا وہ وزیر اعظم صاحب نے ان کو دے دیا۔ یہ میسج جو معاملات کو سمجھنے والے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ SOS میسج ہے، یعنی یہ ایک ایسا میسج ہے جو جنرل قمر جاوید باجوہ کو، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو شہباز شریف صاحب نے دینے کی کوشش کی ہے کہ نواز شریف جو فوج مانگے گی وہ دے دیں گے۔ دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں، وہ جنرل قمر جاوید باجوہ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اگر ایکسٹینشن چاہیے وہ ہم دے دیں گے، اگر آپ اپنی کسی مرضی کے جرنیل کو آرمی چیف بنانا چاہتے ہیں وہ ہم دے دیں گے، ہم ہمیشہ سے تابعدار رہے ہیں، آئندہ بھی تابعدار رہیں گے، اور ہر چیز جو ہے وہ آپ کو دیں گے۔ اور یہ نروسنس اس لیے ہے، میں اپنے پچھلے ویلاگز میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اب آہستہ آہستہ PTI کے جو منحرفین ہیں وہ واپس آنا شروع ہو گئے ہیں، اور جو اتحادی ہیں وہ اعلان نہیں کر رہے۔ آج مولانا فضل الرحمان کراچی پہنچے، MQM کے دفتر پہنچے، وہاں پر بہت کوشش کی انہوں نے کہ کسی طریقے سے MQM معاہدے کا اعلان کر دے، لیکن MQM نے یہ کہا کہ ابھی گفتگو جاری ہے، ہمارا بہت ساری چیزوں پر ہو گیا اتفاق رائے، ہم آہنگی ہو گئی ہے، لیکن ابھی مذاکرات کا سلسلہ جاری رہے گا۔ بلاول زرداری نے اور آصف علی زرداری نے بھی رابطہ کیا خالد مقبول صدیقی سے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان نے انہیں یہ بات بتائی کہ اس وقت MQM پوری طرح تیار نہیں ہے اور ان سے آپ بات کریں، کیونکہ ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس کی وجہ سے اب جو منحرفین ہیں PTI کے، ان کے بارے میں اپوزیشن کو بھی یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ وہ نہیں جائیں گے پارلیمنٹ میں نو کانفیڈنس والے دن ووٹ دینے، وہ نہیں جائیں گے، وہ خوفزدہ ہو گئے ہیں، کیونکہ ایک تلوار لٹک گئی ہے کہ یہ جو نااہلی ہے ان کی وزیر اعظم کے خلاف ووٹ دینے سے وہ کہیں تاحیات نہ ہو، اس لیے الائز کی امداد جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اور اب نروس ہو کے جو بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری نے بھی MQM سے رابطہ کیا اور ان سے کہا کہ آپ جلد از جلد اس بات کا فیصلہ کریں اور ہمارے ساتھ آ جائیں، لیکن ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا۔ اور وہ جو تلوار لٹک رہی ہے اس میں دو چیزیں ہو سکتی ہیں، میں آپ کو بتاؤں۔ 5 ممبر بینچ اناؤنس ہو گیا، جسٹس عمر عطاب بندیال ہیں، جسٹس اعجاز الاحسن ہیں، جسٹس منیب اختر ہیں، اس میں میاں مظہر مندوخیل ہیں، میاں مظہر ہیں، جعفر مندوخیل ہیں، اور مظہر ہیں، ان کا نام جو ہے پورا مظہر وہ ہیں۔ انہوں نے یہ کہا ہے، یعنی اس بینچ کے بارے میں اپوزیشن نے ایک کیمپین بھی چلا دی ہے اور یہ کہا ہے کہ انڈائریکٹلی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں اپنی مرضی کے فیصلے کی توقع وہاں سے نہیں ہے۔ اس میں ایک تو کیا سرا یہ کی جا رہی ہے کہ یہ ایشو ایڈریس ہو سکتا ہے کہ اگر ووٹ دے دے ممبر تو اس کی نااہلی کیا تاحیات ہوگی، کیونکہ اس سے پہلے جہاں پر مدت کا تعین نہیں ہے نااہلی کا، سمجھا یہ جا رہا ہے کہ وہ تاحیات ہوگی۔ نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی اسی بنیاد پر یہ سمجھا جا رہا ہے، لیکن اگر یہ بینچ ڈٹرمن کر دے کہ یہ جو نااہلی ہے یہ ایک ٹرم کے لیے ہوگی، تو پھر تو ہو سکتا ہے جو ممبران بھاگ رہے ہیں اس وقت پیسے لے کے وہ آ جائیں ووٹ دینے کے لیے، لیکن اگر یہ تاحیات نااہلی ہوئی تو وہ لوگ نہیں آئیں گے۔ نون لیگ یہ سمجھ رہی ہے کہ اگر وہ یہ تعین کر دیں کہ ایک ٹرم کی نااہلی ہے تو پھر یہ فیصلہ نواز شریف صاحب پر اور جہانگیر ترین صاحب پر بھی اس کا اطلاق ہوگا، ان کے لیے سیاست کے دروازے کھل جائیں گے۔ تو ہر گروپ اپنی اپنی مرضی کی اسپیکولیشن کر رہا ہے، لیکن جو OIC کانفرنس ہوئی، جو میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں بتایا، جو خان نے تقریر کی ہے، اس وقت پوری دنیا میں، پورے پاکستان میں ہر طرف سے یہی آواز آ رہی ہے کہ خان نے اسلامی بلاک بنانے کے لیے
جو کانفرنس بلائی اور اپنے خطاب سے جو اس میں نئی روح پھونک دی ہے، پاکستان کا بچہ پاکستان کے عوام اس وقت خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔